وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. پیارے پیارے مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین، ایک بار پھر سلسلہ قوم جنات میں حاضر ہیں۔ آج ہم بتائیں گے کہ جنات کھاتے کیا ہیں، یہ رہتے کہاں ہیں وغیرہ۔ آپ توجہ سے سلسلہ دیکھیں۔ آج بھی اسی سلسلے کے اختتام پر اسی سلسلے سے متعلق ایک سوال بھی کیا جائے گا، اور درست جواب دینے والوں میں سے چند کا نام مدنی چینل پر دکھایا بھی جائے گا۔ پیارے مدنی منوں، پچھلے ہفتے جو ہم نے سوال پوچھا تھا، ہم نے آپ کو بتایا تھا، دو روایتیں بیان کی تھی جنات کے عمرہ ادا کرنے سے متعلق، جس میں جنات نے عمرہ ادا کیا تھا۔ اب آپ نے بتانا یہ تھا کہ جنات نے کس کی شکل میں آ کر عمرہ ادا کیا تھا۔ اس کا جواب یہ ہے، ان دونوں روایت میں جنات نے سانپ کی صورت میں آ کر، سانپ کی شکل میں آ کر عمرہ ادا کیا تھا۔ جن ناظرین نے درست جواب دیا ان میں سے چند کے نام مدنی چینل کے اسکرین پر آپ ملاحظہ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اول تا آخر سلسلہ توجہ کے ساتھ سننے، سمجھنے اور اسے یاد رکھنے کی سعادت عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے پیارے مدنی منوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آئیے سب سے پہلے درود پاک کی فضیلت جانتے ہیں۔ ہمارے پیارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بروز قیامت لوگوں میں سے میرے قریب تر وہ ہوگا جس نے دنیا میں مجھ پر زیادہ درود پاک پڑھے ہوں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے پیارے مدنی منوں اور مدنی منیوں، جس زمین پر ہم زندگی گزار رہے ہیں اسی پر جنات بھی رہتے ہیں۔ اب یہ کہاں رہتے ہیں، آئیے جانتے ہیں۔ اکثر و بیشتر جنات نجاست کی جگہوں پر، گندی جگہوں پر ہوتے ہیں، مثلا بیت الخلاء، غسل خانہ، باتھ روم، واش روم اور کچرے کے ڈھیر وغیرہ۔ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیت الخلاء جنوں اور شیطانوں کے رہنے کی جگہ ہے، تو جب تم میں سے کوئی شخص بیت الخلاء میں جائے تو وہ یہ دعا پڑھ لے۔ آپ بھی ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ یاد ہو جائے گی، آسان سی دعا ہے۔ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اس کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ عز و جل، میں شیطان جنوں اور جنیوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے جانا کہ ناپاک جنات گندی جگہوں پر ہوتے ہیں، استنجا خانوں میں ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ مشرک جنات کہاں ہوتے ہیں، نیز مومن جنات کہاں رہتے ہیں، یہ بھی جانتے ہیں ایک حدیث مبارکہ سے، آئیے سنتے ہیں۔ حضرت سیدنا بلال بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے، تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قضاء حاجت کے لیے ایک جگہ تشریف لے گئے۔ میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس پانی کا برتن لے گیا، تو میں نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس لوگوں کے لڑنے جھگڑنے کی آواز سنی۔ اس طرح کی آواز میں نے پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ جب پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے، قضاء حاجت سے فارغ ہو گئے، تو میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں نے آپ کے پاس لوگوں کے لڑنے جھگڑنے کی آواز سنی، اور اس سے پہلے میں نے ایسی آواز کسی زبان میں نہیں سنی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے پاس مسلم جنات اور مشرک جنات آپس میں جھگڑ رہے تھے۔ ان لوگوں نے مجھ سے درخواست کی کہ میں انہیں رہنے کی جگہ دے دوں، تو میں نے مسلمان جناتوں کو ٹیلوں اور چٹانوں میں جگہ دے دی، اور مشرک جنات کو
پس زمین یعنی گھڑوں میں، کھائیوں میں اور غاروں میں جگہ دے دی۔ مدنی چینل کے ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں یہ پہاڑ ہیں، یہ ٹیلے، یہ چٹانیں، یہ وہ جگہ ہیں جہاں ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مومن جنات کو رہنے کی جگہ دے دی۔ مومن جنات یہاں رہتے ہیں، اور آپ کو جو عقب میں کھائیاں نظر آ رہی ہیں ان میں مشرک جنات کو رہنے کی جگہ دے دی۔ اس حدیث سے پتہ چلا کہ مسلم جنات جو ہوتے ہیں یہ ٹیلوں پہ اور چٹانوں پر بھی رہتے ہیں، اور مشرک جنات غاروں میں، کھائیوں میں رہتے ہیں۔ مزید آپ جانتے ہیں کہ جنات بلوں میں بھی رہتے ہیں۔ جی ہاں، حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان بیان فرمایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بل یعنی سوراخ میں پیشاب کرنے سے منع فرمایا۔ لوگوں نے حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ بل میں پیشاب کرنے سے ممانعت کی کیا وجہ ہے؟ تو حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کہا جاتا ہے کہ بل جنات کے رہنے کی جگہ ہے۔ جنات اس کے علاوہ اور کہاں رہتے ہیں؟ تو آئیے سنتے ہیں۔ جنات ویرانوں میں بھی رہتے ہیں۔ ایک واقعہ ہے عربیوں کا، یعنی عرب کے رہنے والے دیہاتیوں کا، کچھ اس طرح سے بیان ہے کہ ہم کثیر لوگ ہوتے تھے اور کہیں پڑاؤ کرتے تھے تو ہمیں بہت سارے خیمے اور لوگ دکھائی دیتے تھے، مگر اچانک سب کچھ غائب ہو جاتا۔ ہمیں یقین ہے کہ دکھائی دینے والے وہ لوگ جنات ہیں۔ ہمارے پیارے پیارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، اپنے گھروں سے گوشت کی چکنائی والا کپڑا یعنی دستی رومال نکال دو، یعنی اسے دھو دیا کرو، اس لیے کہ شریر جنات کی جگہ ہے، اس کی قیام گاہ ہے۔ شریر جنات چکنائی والے کپڑوں میں بھی رہتے ہیں اور اس میں اپنی قیام گاہ بھی بناتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک شخص کو کرعا میں رفع حاجت کرنے سے منع فرمایا۔ عرض کی گئی، کرا کیا ہے؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرمایا، تم میں سے کوئی جھاڑی والی جگہ میں جائے تو گویا وہ اپنے مکان میں ہی ہے، حالانکہ وہ تمہارے بھائی جنات کے رہنے کی جگہ ہے۔ مدنی چینل کے ناظرین، پیارے مدنی منوں اور مدنی منیوں، معلوم ہوا ٹیلوں میں، چٹانوں میں، غاروں میں، بلوں میں، ویرانوں میں، جھاڑیوں میں بھی، چکنائی والے کپڑوں میں بھی جنات رہتے ہیں۔ اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ جنات ہمارے ساتھ بھی رہتے ہیں۔ جی ہاں، آئیے توجہ کے ساتھ سنیے۔ جنات انسانوں کے ساتھ بھی رہتے ہیں۔ پیارے مدنی منوں، ہمارے ساتھ کھاتے پیتے بھی ہیں جنات۔ توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ مدنی منوں، ڈرنے، خوف زدہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس آپ ان سے متعلق معلومات حاصل کریں اور جو جو احتیاطیں ہم بتاتے جائیں ان پر عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ سے امید کامل رکھیں، یہ انشاءاللہ عزوجل جنات ہمارا کچھ نہیں بگاڑیں گے۔ پیارے پیارے مدنی منوں اور مدنی چینل کے ناظرین، انسانوں کے ساتھ رہنے والے جن کو عامر کہتے ہیں، جس کی جمع عمار ہے۔ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی شخص اپنے گھر میں داخل ہو اور داخل ہوتے وقت اور کھانے کے وقت اس نے بسم اللہ پڑھ لی تو شیطان اپنی ذریت سے، اپنی اولاد سے، اپنے چہلوں سے کہتا ہے کہ اس گھر میں نہ تمہیں رہنے کو ملے گا نہ تمہیں کھانے کو ملے گا۔ اور اگر داخل ہوتے وقت بسم اللہ نہ پڑھی تو شیطان کہتا ہے، اب تمہیں اس گھر میں رہنے کی جگہ مل گئی، اور کھانے کے وقت بھی بسم اللہ نہ پڑھی تو کہتا ہے کہ رہنے کی جگہ بھی ملی اور کھانا بھی مل گیا۔ پیارے مدنی منوں، معلوم ہوا اگر گھر میں داخل ہونے سے پہلے بسم اللہ شریف نہ پڑھی جائے تو جنات گھروں میں داخل ہو جاتے ہیں، اور اگر کھانا کھاتے ہوئے نہ پڑھی جائے تو کھانے میں بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ تو ہمیں گھر میں داخل ہونے سے پہلے اور کھانا کھاتے وقت بسم اللہ لازمی پڑھ لینی چاہیے۔ اگر بسم اللہ پڑھنا بھول جائیں تو دوران کھانا جب بھی یاد آئے پڑھ لیں۔ آئیے اس حوالے سے ایک بہت ہی پیاری روایت سنتے ہیں کہ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ تشریف فرما تھے اور ایک شخص کھانا کھا رہا تھا۔ اس شخص نے کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھی تھی، یہاں تک کہ اس کے کھانے میں سے ایک لقمے کے سوا کچھ بھی باقی نہ رہا۔
तकरीबन तमाम खाना वो खा चुका था सिवाय एक लुकमे के। जब उस एक लुकमे को उसने अपने मुंह की जानिब मुंह की तरफ उठाया तो कहा बिस्मिल्लाह अव्वलहु व आखिरा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया शैतान इसके साथ खाना खाता रहा, फिर जब उसने अल्लाह ताला का नाम लिया तो जो कुछ शैतान के पेट में था सब उसने कह कर दिया, सब उल्टी कर दिया। मदनी चैनल के नाज़रीन, पता चला कि अगर खाने से पहले बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाए तो शरीर जिन्नात हमारे साथ खाने में शामिल हो जाते हैं। लेकिन ये तो थे शरीर जिन्नात, अब बात करते हैं मुसलमान जिन्नात की। मुसलमान जिन्नात हमारे साथ खाना भी खाते हैं और हमारे घरों में भी रहते हैं। जी हाँ प्यारे मदनी मुन्नो, इस हवाले से एक रिवायत है, हज़रत अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं तमाम मुसलमानों के घरों की छतों पर मुसलमान जिन्नात रहते हैं। जब दोपहर को और रात को दस्तरखान लाया जाता है यानी घर के अफराद खाना खाते हैं तो मुसलमान जिन्नात छतों से उतर आते हैं और हमारे साथ ही बैठकर खाना शुरू कर देते हैं। इनके ज़रिए अल्लाह अज़्ज़ वजल शरीर जिन्नात को भगा देता है। प्यारे मदनी मुन्नो, मालूम हुआ मुसलमान जिन्नात हमारे घरों पर भी होते हैं और हमारे साथ बैठकर दस्तरखान पर साथ खाना भी खाते हैं। अल्लाह की शान है कि जिन्नात हमारे दरमियान होने के बावजूद हमें कोई नुकसान नहीं पहुँचाते, बल्कि नुकसान पहुंचाने वाले शरीर जिन्नात को भी भगा देते हैं। अब खौफ किस बात का प्यारे मदनी मुन्नो, डरे नहीं, क्यों डरते हैं आप, क्यों खौफ ज़दा होते हैं? मेरे वो इस्लामी भाई जो अपने बच्चों को जिन्नात से खौफ ज़दा करते हैं, इन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि जिन्नात के मुतालिक अपने बच्चों को आगाही फराहम करनी चाहिए ताकि खौफ और डर का माहौल पैदा ही ना हो पाए। आप इस तरह करेंगे तो इस तरह बच्चों के दिलो दिमाग में डर बैठ जाएगा और वो खौफ ज़दा रहेंगे। उन्हें खौफ ज़दा नहीं करना बल्कि हमें समझाना है, सिखाना है, इन्हें मालूमात देनी है। अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं, अल्लाह ताला ने मुसलमान जिन्नात को हमारे लिए शरीर जिन्नात से हिफाजत के लिए मुकर्रर फरमाया है कि मुसलमान जिन्नात जब घरों में होते हैं तो शरीर जिन्नात भाग जाते हैं। अब जानते हैं कि जिन्नात की ग़िज़ा क्या है, ये क्या खाते हैं। प्यारे मदनी मुन्नो, हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे हुक्म फरमाया कि मेरे लिए पत्थर तलाश करो कि मैं इससे इस्तिंजा करूं, लेकिन हड्डी और लीद मत लाना। मैंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में वो पत्थर पेश कर दिए जो मैंने पल्ले बांधे हुए रखे थे, अपने पास रखे हुए थे। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फारिग हो गए तो मैंने अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हड्डी और लीद से मना करने में क्या हिकमत है? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ये दोनों चीज़ें जिन्नात की खुराक हैं। मजीद फरमाया मेरे पास नसीबेन, एक शेर का नाम है, नसीबेन के जिन्नों का एक वफ्त आया, वो बहुत नेक जिन्नात थे। इन्होंने मुझसे खुराक मांगी तो मैंने अल्लाह ताला से इनके हक़ में दुआ की कि ये जिस हड्डी और लीद के पास जब भी गुजरें इसी पर अपनी ग़िज़ा मौजूद पाएं। प्यारे मदनी मुन्नो, एक और वाक़िया मिलता है कि कुछ सहाबा किराम अलैहिम रिदवान हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर थे कि एक सांप बारगाह रिसालत में हाज़िर हुआ और अपना मुँह सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कान मुबारक के करीब ले जाकर कुछ अर्ज़ की। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ठीक है। इसके बाद वो सांप लौट गया। एक साहबी ने हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये एक जिन था जिसने मुझसे दरख्वास्त की कि आप अपनी उम्मत को हुक्म फरमाइए कि वो लीद और बोसीदा हड्डियों से इस्तिंजा ना किया करें क्योंकि अल्लाह ताला ने इनमें हमारा रिस्क रखा है। प्यारे मदनी मुन्नो, मदनी चैनल के नाज़रीन, जिस हड्डी को जिन्नात लेते हैं इस पर इन्हें गोश्त मिलता है और जिस लीद यानी गोबर को लेते हैं वो दाना या फल बन जाता है। लीद और हड्डियों के अलावा इनकी क्या क्या ग़िज़ा है
آئیے یہ بھی جانتے ہیں۔ امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے جنات کے چنگل سے چھوٹ کر آنے والے ایک انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے جنات کی غذاؤں کے بارے میں دریافت کیا، معلوم کیا، تو اس انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا کہ جنات لوبیا نامی سبزی کھاتے ہیں اور وہ چیزیں کھاتے ہیں جن پر اللہ تعالی کا نام نہ لیا جائے، مثلا جس کھانے سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھی جائے۔ پھر حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے پینے کے بارے میں دریافت فرمایا کہ جنات پیتے کیا ہیں، تو فرمایا جدف۔ جدف سے مراد یا تو وہ یمنی گھاس ہے جسے کھانے والے کو پانی کی پیاس کی محتاجی نہیں ہوتی، یا اس سے مراد پانی وغیرہ کا وہ برتن ہے جسے ڈھانپ کر نہ رکھا جائے۔ مدنی چینل کے ناظرین، مذکورہ روایت سے معلوم ہوا کہ ہڈی، لید، لوبیا اور انسانوں کے کھانے کی دیگر چیزیں جن پر بسم اللہ نہ پڑھی جائے، یہ سب جنات کی خوراک ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کا سلسلہ بھی پسند آیا ہوگا، جنات سے متعلق بہت سی اہم معلومات بھی حاصل کی ہوں گی۔ آج ہم نے آپ کو بتایا کہ جنات رہتے کہاں ہیں، یہ کھاتے کیا ہیں۔ انشاءاللہ اگلے سلسلے میں مزید معلومات کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ آج کا سوال نوٹ فرما لیں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم سلسلے کے اختتام پر اسی سلسلے سے متعلق ایک سوال بھی کیا کرتے ہیں، اور جو درست جواب دیتا ہے اس کا نام مدنی چینل پر پیش بھی کیا جاتا ہے۔ آج کا سوال نوٹ فرما لیں، آج کا سوال یہ ہے کہ جنات کی غذا کیا ہے، جنات کھاتے کیا ہے۔ درست جواب دینے والوں میں سے چند کا نام اگلے سلسلے میں مدنی چینل پر پیش بھی کیا جائے گا، تو دیکھتے رہیے مدنی چینل، سلسلہ قوم جنات میں ایک بار پھر حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ وما خلقت الجن والانس الا